کام والا یا نہیں کام مسلمانوں کے، شام والا یا نہیں کام مسلمانوں کے، یہ دروبا ہے چلا گا ہے جھکا شانوں سے، یہ دروبا ہے چلا شام والوں سکینہ کی جگر تیر سے آئے سن کر، سکینہ کی جگر تیر سے آئے سن کر، در و دیوار بتھر رہا ہے زندہ شام والو یہ نہیں کا، شام والو یہ نہیں کا میں مسلمانوں کے، شام والو یہ نہیں کا میں مسلمان میں جانا ہے غیرت مریم تیرا بازار مریم تیرا بازار میں جانا، اے غیرت مریم تیرا بازار میں جانا، اے غیرت مریم تیرا بازار میں جانا، ہر نہ بھول سکے گا اس طرح یہ زمانہ، نہ بھول سکے گا اس طرح زمانہ، اے غیرت مریم تیرا بازار میں جانا، اے غیرت مریم تیرا بازار میں جانا، اے غیرت مریم تیرا بازار میں جانا، مریم تیرا بازار میں جانا، مریم تیرا بازار میں جانا۔